हाथ सब बटाओ रे, की तरक्की में हाथ सब बटाओ रे, वोट दे के सब अपना फर्ज भी निभाओ रे, देश की तरक्की में। मौजूद सामीन अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर में असम्बली इंतखाबात के तीसरे मरहले के तहत आज वोटिंग हो रही है 40 असम्बली हलकों पर। ये वोटिंग का अमल जो है इस वक्त खुश असलूबी से जारी है, तो हम खुसूसी ब्रॉडकास्ट लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मेरे साथी मुबश्शिर रुफ़ाई और तकनीकी मुआवनत के लिए मेरे दाएं जानिब बैठे हैं मुख्तार अहमद शाह। रुफ़ाई साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सुहेल आपको भी मेरा सलाम और सुनने वालों की खिदमत में भी हमारा खुलूस भरा सलाम पहुँचे। तो देखिए सुहेल साहब, अभी 5:30 बज चुके हैं जी। तो करीबन आधा घंटा रह चुका है वोटिंग के अमल में। शाम 6 बजे इख्तिताम को पहुंचेगा जी। अभी तक की जो हमारे पास इतलात हैं बिल्कुल पुरअमन तौर पर और खुश असलोबी के साथ ये पोलिंग का अमल अभी जारी है। तो इस वक्त जब कुछ देर पहले मैंने कुछ नुमाइंदों के साथ, अपने कॉरेस्पोंडेंट्स के साथ बात की, तो कुछ ऐसे पोलिंग मराकज़ भी हैं जहां पे सपहर में काफ़ी भीड़ देखने को जी मिली, काफ़ी तादाद में। अभी ये इत्तलात मिली हैं कि सुबह के औकात में जो पहले 1-2 घंटे थे उस वक्त बहुत भीड़ रही पोलिंग स्टेशंस पे। उसमें फिर अगर हम बात करेंगे कश्मीर सूबे की, तो कुछ लोगों को अपने खेतों में, अपने बागात में काम पर जाना था, तो उस वजह से भीड़ थोड़ी कम हो गई। और जम्मू सूबे में ऐसा होता है कि वहाँ पर गर्मी बढ़ जाती है, तो गर्मी की वजह से वहाँ दिन में ज़्यादा बाहर नहीं आते हैं लोग, तो इसलिए सपहर में ज़्यादा वोटिंग हो रही है। तो इससे पहले वाले प्रोग्राम में जब हमने अपने बारामूला के नुमाइंदे कौसर सलाम से बात की थी, तो उन्होंने कहा था कि बहुत ही खूबसूरत तरीके से लोगों ने आज मैनेज किया पूरा दिन जी। पहले आधे दिन में घर के कुछ लोग आए वोट डालने के लिए, बाकी लोग काम करते रहे, चाहे खेतों में या बागात में। मतलब ऑर्गेनाइज्ड तरीके पे घर में भी ये प्लान बनाया था कि इस वक्त की इत्तलात है कि इस वक्त बहुत सारे पोलिंग स्टेशंस पे अभी भारी भीड़ लगी हुई है। तो उस ताल्लुक से हम लोगों से कहना चाहेंगे जो अभी पोलिंग स्टेशंस पर हैं, तो 6 बजे के पहले जो लोग पोलिंग स्टेशंस पे कतारों में लग जाएंगे उनको वोट डालने का पूरा मौका मिल जाएगा, चाहे 6 बजने के बाद भी उन्हें वोट। मतलब अगर किसी मिल 6 बजे तान टाइम, तो सो हेके तम पत्ते वोट त्रेत अगर प्रोविजन सो गैस आसन पोलिंग स्टेशंस में एंटर गैस आसन, मतलब लाइन में गैस आसन सामत। तो रुफ़ाई साहब, चूंकि तो पता कि ओस अक बोड़ बार जमहूरी यथ वनो फेस्टिवल अख ओस युस जन अगस्टस में स्टार्ट गो, तो आज वात वारकार वोटिंग हुंद अमल आन, तो ऊट में गैस पता वोटिंग हुंद सिलसिल शुरू। तो अभी आपके पास कुछ डिटेल्स आ रही हैं? जी बिल्कुल। देखिए 5 बजे तक के आदाद शुमार हैं हमारे पास जी। 5 बजे तक जो जम्मू कश्मीर में मजमूई तौर पर पोलिंग दर्ज हुई है वो है 65.48%। चल, हमने इससे पहले वाले प्रोग्राम में मैंने बताया था कि कभी इम्कान है कि आज की पोलिंग 70% तक जाएगी, 70 से ज्यादा जाएगी। अब देखिए ये 5 बजे की पोलिंग परसेंटेज है जी। 65.45% जम्मू कश्मीर में मजमूई पोलिंग है और अभी 1 घंटा बाकी है वोट डालने के अमल का। तो हम आसानी के साथ कह सकते हैं कि ये 70%। तो पिछले 2 मरहले जो हमारा पहला और दूसरा मरहला हुआ, तो उसमें जो पोलिंग शरह दर्ज की गई थी उसको ये आज शरह ब्रेक, ये रिकॉर्ड ब्रेक हो जाएगा। तो बाकी डिस्ट्रिक्ट्स का क्या हाल है? जी बिल्कुल, मैं डिस्ट्रिक्ट वाइज आपको बता देता हूँ। कश्मीर जो नॉर्थ कश्मीर के 3 अजला हैं उनमें हम बांडीपोरा की बात करेंगे तो 63.33% पोलिंग दर्ज हुई है। बारामूला में 55.73% पोलिंग दर्ज हुई है और कुपवाड़ा में 62.76% पोलिंग दर्ज हुई है। तो जम्मू की बात करेंगे, वहां पर 4 अजला में आज पोलिंग हो रही है और 24 हल्के हमारे जम्मू सूबे के हैं। तो जम्मू जिले में 66.79%, कठवा में 70.53%, सांबा में 72.41% और उधमपुर में तकरीबन 73% पोलिंग दर्ज की गई है। ये 5 बजे तक के आदाद शुमार है। पर हम परसेंटेज पर बात करेंगे क्योंकि हमारे साथ कॉल साहब भी जुड़े हैं, मगर यहाँ से लाइन पे हमारे साथ हैं साबिर अयूब। इनसे पहले बांडीपुरा जिले का हाल जानते हैं। हेलो जी।
ہاں صابر صاحب کیا حال چال اتک صورت حال ونکس چونکہ روٗد کٔژتام منٹی 1 گٲنٛٹہٕ 15 منٹ روٗد لگ بگ ووٹنگ ختم گژھنس منٛز تو کیا ون لاسٹُک صورت حال کیا اتہ بانڈی پورہ ضلعک؟ سٲنۍ صٲب ییٚلہِ أسۍ وٕچھان چھِ پولنگ ہُنٛد یُس ترٛیٚیِم مرحلہٕ اوس یہِ روٗد اوور آل اگر أسۍ وٕچھو یِمن ڈسٹرکٹ بانڈی پورہس منٛز بہٕ گوس 3 یِمن کانسٹچوینسین منٛز 2 کوٚر مےٚ پوٗرٕ پٲٹھۍ وٕچھان یہِ روٗد بالکل پُرامن تہٕ مگر آو رِکاڈ تعدادس منٛز ترٛٲے اتہِ ووٹرو پنٕنۍ ووٹ یِم مُطالبہٕ ٲسۍ کران یِمن دِلس منٛز یہِ خٲہِش ٲس کہِ سون نُمایندٕ بنہِ سون نُمایندٕ بٔنِتھ کرِ سُہ اسمبلی منٛز سٲنۍ کتھٕ تاکہِ روزگار چھُ یا آب چھُ یا بجلی چھِ یا سڑکہٕ چھِ یا دیٖگر روزمرٕکۍ مسٲیل یِم چھِ تِم گژھن تمہِ سۭتۍ حل مگر بٔڑ کتھ ٲس یہِ لبنہٕ یِوان کہِ واریاہ یِم پٔرمٕتۍ لیکھمٕتۍ جوان ٲسۍ یِم بڑٕ جذبہٕ سان ٲسۍ ووٹ تراونہٕ یِوان یِم گۄڈنِچ لٹہِ تہِ ووٹ ٲسۍ تراوان تِم ٲسۍ دپان چھِ جمہوٗرِیتٕچ سۄ اکھ یہِ ہسا کٔڑی اکھ بُنیاد چھِ گژھان جمہوٗرِیتٕچ امی سۭتۍ شروٗع تاکہِ یُس یہِ پاپُلر گورمینٹ یِتھ یتھ أسۍ واتہو رسٲیی یتھ تام اَسہِ گژھِ ہے تاکہِ سٲنۍ مسلہٕ گژھن حل چوٗنکہِ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ افسر شٲہی وٕچھان چھُ حالانکہِ مجبوٗری تحت ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ قانوٗن وٕچھان چھِ قانوٗنس منٛز چھِ یِوان اَسہِ وٕنکیٚنس چھِ أسۍ یوٗ ٹی منٛز چھِ ایل جی سرکار مگر رسٲیی چھِ اتھ منٛز أکِس عام انسان سٕنٛز مُشکل گژھان ہر کُنہِ کامہِ چھِ توارت لگان سیکٹریٹ واتُن چھُ مُشکل یا کُنہِ منی سیکٹریٹ واتُن چھُ مُشکل پتہٕ تتہِ افسرس نِش چوٗنکہِ ییٚلہِ اکھ نُمایندٕ اکھ بنان چھُ نُمایندس نِش واتُن چھُ سہل گژھان سُہ چھُ تِمنٕے لُکن منٛز آسان تتی تاکہِ سُہ ہیٚکہِ تِہنٛدۍ مسلہٕ ہر کُنہِ جایہِ تُلِتھ یہِ چھِ اکھ آش اکھ روزان بیٚیہِ ییٚمہِ ساتہٕ تہِ پاپُلر گورمینٹ بنان چھِ اکھ آش اکھ چھِ گژھان ہر کٲنٛسہِ پٲدٕ تتھ لحاظس خٲطرٕ وٕچھ مےٚ آز واریاہ نوجوان تہِ ووٹ تراوان یِم یہِ ٲسۍ ونان کہِ کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ روزگارٕکۍ مسلہٕ آسان حالانکہِ واریاہ ووٚن مےٚ یہِ کتھ تہِ یہِ چھِ ژٮ۪تس پاوٕنۍ لایق زِ سرکٲرۍ نوکری ہٮ۪کن نہٕ ہر کٲنٛسہِ میٖلِتھ کینٛہہ. شُکریہ صابر صٲب شُکریہ تُہُنٛد أسۍ کرو وۄمید کہِ یِمو زن لُکو ووٹ ترٲے تہٕ یِم زن ممبر پتہٕ چُننہٕ یِن یِم زن ایوانن تام واتن تِم اترن پوٗرٕ امیدوں پہ وہ کھرا اتریں گے اور لوگوں کے مسائل حل کرنے کی طرف توجہ دیں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ صابر. دیکھیے سہیل صاحب صابر ہمیں بانڈی پورہ ضلع کی جو ہے صورتحال بتا رہے تھے. میں اپنے سننے والوں کو بتانا چاہوں گا کہ گریز میں 76% ووٹنگ درج کی گئی ہے. رفائی صاحب اوسُس بہٕ وٕچھان اینلسِس کران جی یِم ٲسۍ 40 حلقہٕ چھِ آز JNK کِس منٛز یِمن حلقن پٮ۪ٹھ ووٹنگ گژھان چھِ وٕنکیٚن تہٕ گُریز چھُ 2مِس نمبرس پٮ۪ٹھ یِوان 76%. ہاں 76 آلموسٹ 75.89% چھُ وٕنکیٚن یعنی کہِ یہِ چھُ 67% چھُ یِوان تہٕ فٔسٹ نمبرس پٮ۪ٹھ چھُ چھمب. بالکل أسۍ ٲسۍ کٔشیٖرِ صوٗبٕچ کتھ کران تہٕ کٔشیٖرِ منٛز چھُ یِہوے گۄڈٕنِکِس نمبرس منٛز گُریز تہٕ جمِیُک چھمب چھُ اَسہِ یِوان جموں ضلعس منٛز اکھ حلقہٕ تہٕ تَتہِ چھُ اَمہِ کھۄتہٕ زیادٕ پولنگ گٔمٕژ اَسہِ. تہٕ اَسہِ چھُ بارہمولہ اکھ آز سیٲسی اعتبار سٮ۪ٹھاہ اہم ضلعہٕ ماننہٕ یِوان. اَتھ منٛز چھِ 7 ایسمبلی حلقہٕ تہٕ 7 ایسمبلی حلقن منٛز چھِ مطلب اَسہِ اوس اَتھ منٛز اکھ یِوان اکھ ٹنٛگ مرگ یَتھ أسۍ برونٛٹھ ناو اوس اَتھ ایسمبلی حلقہٕ تَتھ چھُ گُلمرگ چھُ تَتھ ناو یا کریری واگورا. یہِ چھُ اکھ نوٚو حلقہٕ چھُنہٕ کینٛہہ یہِ اوس سنگراما حلقہٕ تٔتھۍ دِتُکھ ناو. بہرحال ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر جڑ چکے ہیں بارہمولہ سے ہمارے نمائندے کوثر سلام. کوثر بارہمولہ میں اچھی خاصی پولنگ ہوئی ہے 55.73% مجموعی ضلع جو آپ نے ہمیں اعداد و شمار بتائے اور جو گلمرگ اور اوڑی کے جو آپ نے ہمیں فگرز بھیجے ہیں 65% پولنگ ہوئی ہے دونوں جگہوں پر. گلمرگ میں بھی 65% اور اوڑی میں بھی 65% اور باقی حلقوں میں 45 سے 50 کے درمیان پولنگ ہوئی ہے. اس وقت کی کیا صورتحال ہے جب 20 منٹ رہ گئے ہیں باقی پولنگ میں؟ جی مبشر جو 2 حلقے آپ نے جن کا ذکر کیا گلمرگ اور اوڑی یہ ٹریڈیشنلی ہائی ووٹر ٹرن آؤٹ یہاں پہ رہتا آیا ہے جی بیکاز یہ دونوں جو ہیں فار فلنگ ایریاز ہیں اور دونوں کہیں نہ کہیں بارڈر سے بھی ملتے ہیں جی. لیکن یہاں پہ پہلے سے ہی اگر آپ پچھلے 2-4 الیکشنز بھی دیکھیں گے تو یہاں پہ ہائی ٹرن آؤٹ رہا ہے. وہ ایک ٹریڈیشن یہاں پہ رہا ہے. تو اس بار وہ ٹریڈیشن جو ہے انہوں نے مینٹین کر رکھا ہے اس کو نیچے نہیں آنے دیا ہے. اور دوسری بات جو اوڑی کی آپ نے کہی اوڑی میں یہ بھی ہے کہ جو LOC کے بالکل پاس میں گاؤں ہیں گورنمنٹ نے کیا کیا تھا ECI نے کیا کیا تھا اس بار کہ جو اسٹریٹجیکلی لوکیٹڈ ایریاز تھے LOC کے آس پاس وہاں پہ 40 پولنگ اسٹیشنز اس بار قائم کیے گئے تھے. صرف اس لیے تھے تاکہ جو وہاں کے لوگ ہیں وہ کھل کر باہر آ سکیں اور پھر
वोट डालें। जो 65% अभी आप जिक्र कर रहे थे, ये उसका भी एक नतीजा है। मतलब ज्यादा मसाफतें वोटर को तय ना करना पड़े, इसलिए अच्छी खासी तादाद में पोलिंग स्टेशन कायम किए गए थे। जी और उनको आसानी भी होती है इससे, क्योंकि पहले क्या होता था कि 1-2 किलोमीटर चल के जाना पड़ता था। अब जब आपकी दहलीज पे ही ये पोलिंग बूथ है, तो आप आके वोट डाल के चले जाते हैं, अपना काम कर लेते हैं, तो उससे वोटिंग टर्नआउट जो है वो ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है। वही टंगमर्ग में भी है। टंगमर्ग में इस बार ये भी देखा कि अभी लगभग 1 घंटा पहले मैं एक पोलिंग स्टेशन पे था, याद नहीं रहा नाम उसका, लेकिन इस वक्त भी वहां पे लंबी कतारें थी जी। सिर्फ आधा घंटा 1 घंटा पहले की मैं बात कर रहा हूँ। वहां पे मुझे बताया गया, जो पोलिंग स्टाफ था वो मुझे बता रहे थे कि यहाँ पे 1300 वोट है, 1300 कुछ थे वहां पे, और 800 के करीब वोट डाले जा चुके थे। अभी जो लाइन वहां पे थी, लड़कियों की, औरतों की अलग से थी और मर्दों की अलग से थी, उसमें भी मेरे अंदाजे से 100-200 लोग लाइनों में लगे थे, और भी आ रहे थे जो प्रीमाइसेस से बाहर थे, क्योंकि अंदर जगह नहीं थी। जी मुझे ये लग रहा है कि वहां पे 60, ये मैं एक पोलिंग बूथ की बात कर रहा हूँ, 65% नहीं, वहां पे तो मुझे लग रहा है कि 90 से ज्यादा होगा, 90% से ज्यादा होगा। और ये सिर्फ एक नहीं है, आइसोलेटेड नहीं है, ऐसे बहुत सारे पोलिंग स्टेशंस हैं जो मैंने देखे, जहां पे पूरा दिन जो है वो जो वोटिंग का कौसर, गुलमर्ग और उड़ी की हमने बात की, अभी तक 65% की दर्ज हुई है वोटिंग, और हम उम्मीद कर सकते हैं कि ये 70-75 तक जा सकती है, और बारामूला जिले में तकरीबन 65% तक जाएगी। आपने तफसीलात दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया कौसर। तो देखिए जी, ये कौसर सलाम हमारे साथ थे, बारामूला के हमारे नुमाइंदे हैं जी। हाँ, लाइन पे जी। या जैसे ये जानने में है, मतलब ऐसे मैंने सुना है कि जैसे अभी तो 20 ही मिनट या 15 मिनट बाकी रहते हैं जी पोलिंग के जी। तो लेकिन जो उस प्रेमाइसेस में पोलिंग स्टेशन के अंदर जो मतलब दाखिल हुए होते हैं जी, उनको कुछ टाइम दिया जाता है। They will be allowed to cast their vote। वो हमने अभी बात की थी, यानी कि अगर उसका 7 बजे तक भी हो जाएगा, 6:30 बजे तक की, अभी तो ऐसा है कि जो लोग लाइन में लग गए होंगे, कतार में आ गए होंगे वोट डालने की गरज से, अगर वो प्रेमाइसेस के बाहर भी वो कतार है, अगर प्रेमाइसेस में जगह नहीं है लेकिन कतार में लोग खड़े हैं, तो उनको भी अंदर जाके वोट डालने का मौका दिया जाएगा, चाहे वो 6 बजे के बाद हो, जितना भी ज्यादा टाइम लगता है उसमें वो दे सकते हैं, अपना वोट दे सकते हैं। हाँ, रुफै साहब, रफीक है हमारे साथ कुपवाड़ा से जी। हेलो जी। हाँ रफीक, ये बताइए क्या है सूरत हाल पोलिंग की? चूंकि दिन में तो हमने देखा था थोड़ा धीमा पड़ गया था ये वोटिंग का अमल, तो इस वक्त क्या सूरत हाल है अब जबकि 15-20 मिनट बाकी रह चुके हैं पोलिंग कंप्लीट होने में? जी सोहेल साहब, कुपवाड़ा जिला में पोलिंग का जो अमल है वो काफी तेज हो चुका है। कुपवाड़ा जिला में 5 बजे तक मजमूई तौर 62.77% वोटिंग हुई है। करना में 66.30%, ट्रायगाम असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी में 62.27%, कुपवाड़ा असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी में 59.68%, दोलाब में 61.22%, हंदवाड़ा असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी में 69.6% और लंगेट असेंबली सेगमेंट में 59.81% वोटिंग हुई है। जिले के जो सभी पोलिंग मराकज हैं, पोलिंग मराकज में पुरअमन तरीके से पोलिंग हो रही है। पूरे दिन पहली बार वोट डालने वालों से लेकर बुजुर्ग और ख्वातीन वोटर अपनी अपनी बारी जी का पोलिंग मराकज के बाहर इंतजार करते हुए देखे गए। तो ये जो इलेक्शन हो रहे हैं 10 साल के वक्फे के बाद हो रहे हैं, तो इस ताल्लुक से लोगों में काफी जोशो खरोश था पूरे जिले में, खासकर फर्स्ट टाइम वोटर्स जो थे या बुजुर्ग वोटर्स? सोहेल साहब, कुपवाड़ा जिला के जो बेशतर एरियाज हैं वहाँ पे हम पोलिंग मराकज में गए, वहाँ लोगों का कहना है कि वो इस बार ना वोट अमन और खुशहाली के लिए दे रहे हैं और उनमें काफी जोशो खरोश देखा जा रहा है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया रफीक इस जानकारी के लिए। कुल साहब, सोहेल, मैं आप इससे पहले बता दूं कि कुपवाड़ा में जो इन्होंने बताया कि अराउंड 63% अभी तक मजमूई पोलिंग हुई है जी, और कभी इम्कान है कि 70% ये टच करेगा ये फिगर। हल्का जो है उसमें ज्यादा जी, सबसे ज्यादा वहाँ हंदवाड़ा में हुआ है, लगभग 70% के आसपास जी, बिल्कुल 69.06 जी। और कौल साहब, ये भी आप देख लीजिए कि त्रहगाम एक पहली बार जो कॉन्स्टिट्यूंसी बनी है, यहाँ पर भी तकरीबन 63% पोलिंग दर्ज की गई है, तो यहाँ के लोगों ने भी बढ़ चढ़ कर इस जमहूरी अमल में हिस्सा लिया है। तो बहरहाल रुफाई साहब, चूंकि
چونکہ اس پاو تھوڑا بیٚیہِ ییٚتنَس یاد یِمن پنٛنٮ۪ن یِم زن سامعیٖن سٲنۍ چھِ ٹوٹل یِم زن سیٖٹہٕ آسہٕ اَسہِ ییٚتہِ 90 سیٖٹہٕ آسہٕ. بالکل گوٚو 2014 منٛز آسہٕ اَمہِ کھۄتہٕ تھوڑا کمٕے پہن ڈِلِمِٹیشن پتہٕ گوٚو اَتھ منٛز 7 ہُنٛد اضافہٕ. بالکل سو ونو اس پر کہ اس میں ہمارے پاس جو ارسوائل اسٹیٹ آف JNK جو تھا جو قانون ساز اسمبلی تھی اس میں 87 سیٹس ہوا کرتی تھی ہمارے. جب لداخ بھی ایک حصہ تھا جموں کشمیر کا تو لداخ کی 4 سیٹس تھیں اسمبلی کی, وہ یہاں سے نکل گئی. پھر 83 ہمارے پاس رہیں, لیکن ڈیلیمیٹیشن کمیشن جو بنایا گیا تھا 2022 میں جو اس نے اپنی فائنل رپورٹ دی اس میں 7 سیٹیں ایڈ کی گئی. اس میں ایک کشمیر صوبے میں ہے جو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ کپواڑہ ضلع میں ترہگام کی ہے, اور جموں سے 6 کو ایڈ کیا گیا. تو ان کی سیٹوں کی جموں صوبے کی جو ٹوٹل سیٹیں ہیں وہ 43 بن گئی جی, تو کشمیر صوبے کی 47 ہیں ابھی. تو یہ جو 90 سیٹس کی ہم بات کر رہے ہیں اس میں سے 74 جو سیٹس ہیں دے آر مینٹ فار جنرل کیٹیگری کے لیے, اور 9 جو سیٹیں ہیں وہ ST کیٹیگری کے لیے ریزروڈ ہیں, اور 7 سیٹیں جو ہیں شیڈول کاسٹ زمرے کے لیے جی. تو ٹوٹل اگر ہم بات کریں پورے UT کے جو 40 حلقے ہیں, آلموسٹ 89,03,000 ووٹرز جو تھے 90 حلقوں کے لیے, ان 90 حلقوں کے لیے ووٹنگ کے اہل تھے وہ جی. تو ہم نے دیکھا کہ اوور آل اچھی پرسنٹیج رہی. پہلے مرحلے میں 61%, پھر دوسرے مرحلے میں تقریباً 57%, اور آج ہمیں لگ رہا ہے جو ابھی تک 5 بجے کی جو فگر ہے نا ہمارے یہاں, تو وہ تو کراس ہو گیا ہے پچھلے 2 مرحلوں سے. 61 سے زیادہ ہے, 57 سے زیادہ ہے, ابھی تک 66 تقریباً 66% ہو گئی ہے, اور بہت اسٹرانگ یہ ایک امکان ہے کہ یہ 70-75% تک چلا جائے گا 5 بجے تک. جی 5 بجے تک, کیونکہ 1 گھنٹے کا ایڈ ہوگا تو وہ 70-75 تک جائے گا ہی. تو اس بار جب ہم نے دیکھا کہ یہ لٹہ یم زن ووٹر نا irrespective of their age and their باقی یم زن تہذ بلانگنگس آسن اس کو چھوڑ کے they were very serious. بالکل بالکل, مطلب گۄڈٕ پٮ۪ٹھے سنیل جی کہ مدعے ہیں ہر ایک کے پاس, everybody wants their problems, their یم زن issues چھِ تم گژھِ سالو گژھن تاکہ یُس زن تہنٛد معیار زندگی چھُ سُہ گژھِ ہا بیٚیہِ بہتر. یُس زن أسۍ رپورٹٲرٕس پنٕنۍ تہِ ٲسۍ ونان کہ آز کِتھ پٲٹھۍ گٔے, کیٛاہ وجوہات گٔے, یہ ووٹنگ پرسنٹیج بڑیو. مےٚ چھُ باسان یم زن مایگرنٹ ووٹٲرٕس سٲنۍ تہِ تِمو تہِ نیوٗ حظ واریاہ اصل پٲٹھۍ ووٹنگ ہٕنٛدِس عملس منٛز, یہِ زن برونٛہہ ٲس نہٕ اَسہِ صورت حال نظرِ گژھان کینٛہہ, ووٹنگ پرسنٹیج بڑھے تم سے. تو چونکہ ہمارا جو پروگرام ہے اب اختتام کو پہنچ رہا ہے, چونکہ ہم نے پچھلے جو تھے مراحل میں ان میں بھی ہمارے ساتھ ایک لمبی چوڑی ٹیم ووٹ اس ہیکو بے اکھ اپیل کٔرِتھ تم گژھن تو ون 10 منٹ ونچ ٹائم کٲنٛسہِ ونکٮ۪ن تہِ اگر ییٚژھِ سُہ دیُن تٔمِس پَزِ ویسے دیُن. بالکل اٹ شُڈ کاسٹ مطلب ون تہِ پَزِ تِمن گژھُن, اور ٹایم چھُ اگر تِم لاینہِ منٛز لگن تِمن یی ووٹ دِنُک موقعہٕ. یِتھ کٔنۍ تُہۍ وَنان ٲسِو 6:30 تہِ اگر بجن تہٕ مطلب ونکٮ۪ن پَزِ یہِ گژھِ نہٕ یہِ اتھ سۭتۍ روزُن مطلب دے شُڈ جسٹ ایکسرسائز دیئر رائٹ ٹو فرینچائز. تو یتنس پاو اس پنن یم سامعین یاد کہ ایک لمبی چوڑی ٹیم ہے جس نے یہ لائیو پروگرام جو ہے ان تک پہنچانے میں ایک کلیدی رول ادا کیا. آج ہمارے اناؤنسر جو آن ڈیوٹی ہیں ظہور احمد, انجینئر صاحبان امیت کمار جی, الطاف حسین صاحب چھ, ارشاد احمد صاحب چھ, سن یم زن پروڈکشن ٹیم چھ مختار احمد, میر حمید, اور ہمارے جو صبح کے جو اینکرز تھے شبیر الزمان, شیخ تجمل, اس کے علاوہ کوثر سلام, PTC رفیق احمد, صابر ایوب, اور جموں سے ہمارے ساتھی, اور سنیل کول جی, اشفاق شاہ صاحب, اور ان سب کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اس پروگرام کو کامیابی سے ہمکنار کرنے میں کلیدی رول ادا کیا. کہ جو ہم نے 18 ستمبر کو, 25 ستمبر کو اور آج یہ لائیو شوز کیے, پورا دن ہم لوگوں تک جانکاری, اور امید کریں گے کہ لوگ اس کو انہوں نے اس پروگرام کو پسند کیا ہوگا. بالکل بالکل, ہاں وہ ہمیں فیڈ بیک بھی دے سکتے ہیں. اور جو ہمارے شعبۂ خبر کے سربراہ ہمارے ساتھ اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں سنیل کول جی, ان کی نگرانی میں جو یہ سارے پروگرام لوگوں تک پہنچائے گئے تو بہت ہی کامیاب رہے. ہمارے سوچنے کے حساب سے, ہمارے زاویے سے لوگ ہمیں اپنا فیڈ بیک بھی دے سکتے ہیں, اور جو اس کی تہذیب و ترتیب کرتے رہے پروگراموں کی ہمارے ساتھی. تو ہمارا ای میل آپ بتا دیں گے radiokashmir@gmail.com, اس پہ وہ اپنا فیڈ بیک دے سکتے ہیں. آپ نے بتا دیا, میں ایک بار پھر بتا دیتا ہوں اپنے سامعین کو کہ radiokashmir@gmail.com, کوئی بھی آپ سجیشن دینا چاہیں تو آپ دے سکتے ہیں. اور انشاءاللہ 8 اکتوبر کو اب ووٹنگ کی گنتی ہوگی, تو ابھی اب ساری نظریں 8 اکتوبر پہ رہیں گی, اور ہماری کوشش یہی رہے گی 8 اکتوبر کو بھی کہ ہم اپنے سامعین کے ساتھ جڑیں گے اور تازہ ترین صورتحال ان تک پہنچاتے رہیں گے. ونکس دیو میں تو مبشر صبس اجازت. السلام علیکم. کی ترقی میں ہاتھ سب بٹاؤ رے, ووٹ دے کے ووٹ دے کے ووٹ دے کے سب اپنا
فرض بھی نبھاؤ رے، دیش کی